अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़र सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। आज इमरान रियाज के केस में रिमांड पे पेश हुए, बड़ी लंबी बहस हुई, उस पर बात करूँगा। मैं कोशिश करूँगा आप तक हालात बता सकूँ। 23 फरवरी 2024 जुमे का दिन है। बहुत चीज़ें तेज़ी से आगे चल रही हैं। मैं बहुत सी बातें और भी करना चाहता हूँ, लेकिन मैं कोशिश करूँगा सिर्फ शॉर्ट में आपको चीज़ें बता दूँ जिसमें मैं बात करना चाहता था, मैंने रोकी हैं। जॉन चौधरी की सफलता बरकरार रही। साबिक कमिश्नर के बयान पर नून लीग का रद्द-ए-अमल क्या आया हुआ है। अलीम खान के भी नोटिफिकेशन जारी हो गया। सोशल मीडिया पर जो बंदिश है अमरीकी हुकूमत की तरफ से, जो है ना, अमरीकी इज़हार तशवीश आ गया। मौलाना फजल रहमान का शिकवा क्या है। इत्तेहादी हुकूमत लेकर भी पहले भी गलती की, आज भी गलती कर रहे हैं। सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून। कर्ज़े के मुतालिक ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट, मुस्लिम नून ने मरियम नवाज़ के सिवा सीनियर क़यादत को सूबाई निशस्त छोड़ने की हदायत कर दी। गैर शरई निकाह केस के फैसले के खिलाफ अदालत से रजू कर लिया है। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर में क्या हैरानकुन तब्दीली लेकर आ गए हैं। और मोहम्मद अहमद चट्ठा की 8 मार्च तक राहदारी ज़मानत मंजूर हो गई है। मैं खामोश नहीं हूँ। जज साहब सहाफ़ी ने अदालत में अपना मौक़िफ़ पेश कर दिया। मरियम नवाज़ जो है ना मुस्तफ़ी हो गए। सबसे पहली बात तो है ना कि इमरान रियाज को गिरफ़्तार कर लिया। रात बताया गया एंटी करप्शन डिपार्टमेंट का FIA का मैंने पहले पता करवाया। आपने रात तफसीली मेरी मुख्तलिफ़ TV चैनल्स पे गुफ्तगू या सोशल मीडिया पे आपने देख ली होगी। उन्हें रात गिरफ़्तार करके बहुत जगह फिराते रहे। आज मुलाकात बड़ी ज़बरदस्त रही जेल में। कुछ तस्वीरें बैकग्राउंड पे चल जाएंगी। मैं काफ़ी आज तकरीबन 3 घंटे बहस हुई है और अदालत को कन्विंस किया है कि यह अखराज का मुकदमा है। उनको जो है ना घर से, और वो वीडियो फुटेज बैकग्राउंड पे मैं चला रहा हूँ सारी, वहाँ आप देख सकते हैं कितने बड़े डाले आए, कितनी गाड़ियाँ आई, घर से अंदर से गिरफ़्तार की। आज इमरान रियाज ने यहाँ अदालत में बताया भाई, और मैंने फिर बताया भी जस्टिस काजी फाइसा का आया है कि आपने गिरफ़्तार करना है तो सर्च वारंट कहाँ है, आप जिसका दिल चाहे मर्जी जिस वक्त मर्जी आकर उठा कर ले जाएंगे। और बुनियाद क्या है आपके पास? बुनियाद तो आपके पास है ही कोई नहीं। और इसमें अगली जितनी रेमेडीज़ लेनी है वो तो मैं ले रहा हूँ, और मैं रेमेडीज़ लेके रहूँगा। पीछे तो हम हटने वाले नहीं हैं। राहत लेकर वो फिरते रहे, फिर आपको पता है प्रेशर रहा, कहाँ से प्रेशर आता रहा। इमरान रियाज ने बहुत सी बातें बताई, बहुत सी बातें मैं नहीं बता रहा आप तक, लेकिन वो पीछे हटने वाला नहीं है। जब सुबह मुलाकात हुई बहस करने से कबल, इमरान रियाज ने ख़ुद भी अदालत में बहस की। वो तस्वीरें भी आप बैकग्राउंड पे सारा वो देख रहे हैं कि उन्हें अपना पूरा टोटल केस बताया। दुख और अफसोस इस बात का था, हथकड़ी लगाकर पेश की गई थी। मैंने कहा ये दहशतगर्द है, ठीक है ना जी। और ये भी इमरान रियाज ने वहाँ कहा कि मैंने अपना क्वीन को सलामी दी है, यानी वो क्वीन से मुराद मरियम सफदर की बातें हो रही हैं। और उन्होंने साफ कहा, उसने कहा मेरी लड़ाई माफिया के साथ है, ये इदारे मेरे हैं, मेरी लड़ाई माफिया के साथ और मैं आखिरी दम तक लड़ता रहूँगा। और सिर्फ 8 फरवरी तक खामोश रह जाओ, पहले जो कहा था। और ये जो मुझ पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उससे ज़्यादा तो सिर्फ खामोश रहने की पेशकश की गई थी। इस महफिल की आखिरी उम्मीद हूँ मैं, पीछे नहीं आऊँगा। मुझे मार दो, मेरा खमीर ही ऐसा है, मेरी कुर्बानी दे दें, मेरे बाप पर इल्ज़ाम ना लगाएं। मुझ पर 25 मुकदमात बनाए गए, हर एक मुकदमा को फेस किया। फिर भी उम्मीद, आखिरी उम्मीद है कौम की, यानी कौम की उम्मीद है। यानी असूली तौर पर अगर देखा जाए तो यहाँ ज़रा FIR में कोशिश कर रहा हूँ बैकग्राउंड पे FIR चला दूँ। जो एंटी करप्शन की FIR है, उस एंटी करप्शन की FIR में आप देखेंगे कोई केस नहीं है। एक सोर्स रिपोर्ट में बनाया गया कि जनाब इन्होंने नाजायज़ तामीरात की हैं और वहाँ मछली का ठेका लिया है। और वो ठेका, कमाल की बात है, पब्लिक ऑक्शन हुई है। पब्लिक ऑक्शन में सबसे महंगी बोली दी है, और सबसे महंगी बोली देने के बाद जो है मछली पकड़ने का वहाँ पर ठेका लिया। उस फार्म हाउस के साथ बड़ा अच्छा एरिया, मैं वहाँ रह के आया हूँ। कई तस्वीरें अगर मेरे पास अवेलेबल हुई वहाँ की, अच्छा चलें छोड़ें, लेकिन यहाँ चलानी बहुत ज़रूरी है ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि वो एरिया ऐसा है, साफ़ सुथरा एरिया है। वहाँ जंगल में इन्होंने पौधे लगाए हैं, ग्रीनरी उगाई है, बहुत कमाल है। यानी है तो ज़रा दूर, लेकिन जब आदमी जाता है तो एंजॉय करता है उस एरिए को। अब इस FIR में 161 का जिक्र था, 162 का जिक्र था कि सरकारी अफसर ने को रिश्वत दी। और कमाल की बात यह है, उस सरकारी अफसर को आज तक पकड़ा नहीं। ये पर्चा उस वक्त जब उस वक्त तकरीबन 2023 के अंदर ना बनाया गया, और बक्से उस पर्चे का जो जैसे इमरान रियाज आया तो वो बेस बनानी थी। और इंक्वायरी रिपोर्ट के एंटी करप्शन ने बुलाया, एंटी करप्शन को जाके सारे सबूत दे दिए। इमरान रियाज की इनकम टैक्स की रिटर्न है, बल्कि कोर्ट के अंदर जज साहब को मैंने वो
گھر پہ چھاپا مارنا اور وہ ساری چیزیں. اور میں نے کہا کہ ایک ایک آرگومنٹ لکھیے گا, ہم نے صرف یہاں نہیں جانا, ہم نے اس پہ ہر جانے پہ بھی جانا ہے. یہ جو گرفتاری کی ہے غیر قانونی ہے. اور سیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار صاحب سے, اور ان کا حکم نہ ماننے کے بعد توہین عدالت کی وہ کارروائی لے کر چل رہے ہیں, اور وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے ہیں. یہ بھی ریکارڈ کے اوپر عدالت کو بڑا بڑا کنونس کرنے کی کوشش کی ہے. یعنی ایسا نہیں ہے, اتنی لمبی بحث کا مقصد یہ تھا کہ قانون پڑھایا ان کو کہ سرچ وارنٹ ہے, 161 کیا ہے, 162 کیا ہے, 34 سیکشن کیا ہے, 547 اینٹی کرپشن کا. جب بندہ ہی کوئی نہیں پکڑا, اپنے ایویڈنس ہی کوئی نہیں ہے, سورس رپورٹ کہہ دے رہے سورس رپورٹ نہیں ہے. آپ کو یہ گرفتاری جو یہ آفٹر آل اس آرڈر کو بھی میں چیلنج کر رہا ہوں. میجسٹریٹ نے جو یہ جوڈیشل کیا ہے یہ والا آرڈر, اس کو بھی میں چیلنج کر رہا ہوں کہ یہ آرڈر میں یہ ڈسچارج بنتا ہے. آپ اس طرح نہیں آتے. اور ضمانت جو ہے وہ اینٹی کرپشن کی عدالت میں جائے گی, جو کہ جورسڈکشن اینٹی کرپشن کی عدالت کی ہے, اینٹی کرپشن اسپیشل عدالت ہے, اس کے سامنے ضمانت دائر ہوگی اور اسی عدالت نے ضمانت دینی ہے. اس کے علاوہ کویشمنٹ کی بھی میں کر رہا ہوں کہ ہائی کورٹ کے اندر لے کر آیا جائے اس سارے معاملے کو. اور گرفتاری ہے کہ انہوں نے جسٹیفائیبل جیسی بھی ہے وہ بنا دی ہے, تاکہ وہ اپنا جو نقطہ نظر ہے وہ سامنے رکھ سکیں. عمران ریاض آپ کے الزام لگایا گیا کہ جسٹس قاضی فائز صاحب والے معاملے میں انہوں نے ایسی کوئی خبر نہیں کی, ایسا کوئی کام نہیں کیا. ٹویٹ انہوں نے صرف ری ٹویٹ ہی کیا ہے حالات اور واقعات کو سامنے. مولانا فضل الرحمان باقی سب لوگوں نے احتجاج کیا اس ججمنٹ کا. دیکھیے اس ججمنٹ کا ترجمہ اگر پڑھیں تو اس ججمنٹ میں بہت سے فلاز ہیں, اور وہ بیل میں میرٹ کی باتیں نہیں کی جا سکیں, جس سے کنفیوژن پیدا ہوئی ہے. سپریم کورٹ نے کلیئر تو کی ہے, اللہ کرے کہ اس پہ قائم بھی رہے. ختم نبوت پہ ہر ایک کا ایمان ہے, ہمارا اور آپ کا ایمان بھی ہے. میں نے اب اس میں آرام سے نہیں بیٹھیں گے. عمران ریاض کو انشاءاللہ اس مقدمے سے بھی 25 مقدموں سے پہلے ڈسچارجی ہوئی ہے, تو ان سے بھی ڈسچارجی ہوگی. یہ مقدمے نہیں دیں گے اپنی جگہ پر, اس سے بھی بہت زیادہ آپ کو خوشخبری دیں گے. آپ کو میں نے اگلا لائے عمل بھی بتا دیا ہے کہ اس ریمانڈ دینے کے امر کو چیلنج کریں گے سیشن کورٹ کے سامنے. وہ ہم علیحدہ چیلنج, آج کل سیشن کورٹیں ساری بند پڑی ہوئی ہیں, یہ بھی مصیبت ہے. ساتھ ساتھ ہم کویشمنٹ کی طرف بھی آئیں گے کہ یہ مقدمے کو خارج بھی کیا جائے, اور اس کے لیے ہم جتنا ہم سے راستہ بنتا ہے ہم وہ راستہ سارا اختیار کریں گے. عمران ریاض بے گناہ اور سچ, حق اور سچ کی آواز ہے, خاموش بیٹھنے والا نہیں. مریم صفدر نے جو ہے نا پنجاب قومی اسمبلی کی نشست سے استعفیٰ دے دیا, اور یہ جو ہے نا جو سابق کمشنر جا کے چٹھا نے تازہ بیان کہا ہے کہ نون لیگی رہنما طارق فضل چودھری نے کہا ہے کہ سابق کمشنر کا الیکشن کے معاملات میں کوئی عمل دخل نہیں. ٹھیک ہے نا جی. اور کمال کی بات ہے, امریکہ میں جو ہے نا انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا فارم کی بندش پر امریکہ میں تشویش کا اظہار کیا گیا اور کہا گیا ہے کہ آزادی اظہار رائے کا احترام کیا جائے. پاکستان امریکہ فارم سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ کسی بھی سمیت آپریٹ کرتا رہے گا, اور ہر ایک کو رسائی ہونی چاہیے وہاں تک. اگر اب رسائی نہیں ہے تو پھر مسائل رہیں گے. جمعیت علماء اسلام سربراہ مولانا فضل الرحمان نے ایک بہت بڑی غلطی کر لی. انہوں نے کہا کہ ایک تو الیکشن بہت ہی مترازع ہے اور پارلیمنٹ میں کوئی حیثیت نہیں. 2018 کے الیکشن کے بعد خیال تھا کہ 2024 کا الیکشن منصفانہ ہوگا, لیکن ایک پھر بھائی JUI کی خواہش کو کچل دیا گیا. جاوید لطیف نے کہا کہ 16 ماہ والی اتحادی حکومت لینا غلط فیصلہ تھا, آج بھی حکومت لینے کا فیصلہ غلط ہے. بلومبرگ نے کیا کہا ہے؟ بلومبرگ نے کہا ہے کہ پاکستان کی نئی حکومت نے IMF سے $6 ارب تک قرضے دینے پر غور کر رہی ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور جو یہاں بڑی مزدار بات جو ہے نا, عجیب سا ٹرم نے کہ لے لیا ہے. نامزد وزیر اعلیٰ جو ہے نا, انہوں نے پارٹی کی قیادت صوبائی اسمبلی نشستیں چھوڑنے کی ہدایت کر دی کہ جس نے صوبائی نشستیں ساری چھوڑ دے اور تاکہ نیشنل اسمبلی کی سیٹیں رکھیں. شہباز شریف قصور اور لاہور کی صوبائی نشستیں چھوڑ دیں گے, جبکہ حمزہ شریف لاہور کی صوبائی نشست چھوڑیں گے. حمزہ شریف بھی اس کا مطلب ہے صوبائی نشست چھوڑ دے گا. سلطان خان نے اجلاس کی صدارت کی, 9 منتخب اراکین سے حلف لیا, اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب کیا جاتا ہے. تاہم نون لیگی عظمیٰ بخاری نے کہا کہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب کل کیا جائے گا. اور آخر میں بشرا بی بی اور عمران خان کے غیر شریک نے کہا کہ فیصلے کے خلاف ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ سے رجوع کر لیا گیا ہے اور اپیل دائر کر دی گئی ہے. اس اپیل کے کانٹیکس میں آخر میں صرف پشاور ہائی کورٹ میں 9 منتخب جو ارکان اسمبلی ہیں محمد احمد چٹھا کی 8 مارچ تک عبوری ضمانت جو ہے وہ منظور کر لی گئی ہے.
الیکشن کمیشن سلمان اعجاز کی درخواست مسترد کر دی گئی ہے. اون چودھری کو حلقے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. اس طرح ہی اپنا این 117 سے استحکام پارٹی کے مرکزی صدر عبدالعلیم خان کا بھی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. اعجاز علی بھٹر کی درخواست خارج کر دی ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.